बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। नाज़रीन, बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है सियासी मैदान में। हलचल मची हुई है, घबराहट है, परेशानी है और अजीब व गरीब चेहरे नज़र आ रहे हैं। दोनों जानिब से जो है वो साबित करने की कोशिश की जाएगी कि बरतरी हमारे पास है, अक्सरियत हमारे पास है। तो अब फैसला होगा, आज चंद घंटों के बाद फैसला होने वाला है कि कौन बनेगा पंजाब का बादशाह। असल बादशाह तो CM ही होता है ना, बाकी गवर्नर वगैरह तो वफाक के नुमाइंदे होते हैं। असल चीज़ वज़ीर आला है। लिहाजा बड़ी तोड़ जोड़ हुई है, बड़ा कुछ हुआ है, लाखों करोड़ों की बातें हुई हैं, बल्कि अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट की बातें भी हुई हैं। अब सूरत हाल क्या है ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ, लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का भी इजहार करें। नाज़रीन, पंजाब का वज़ीर आला कौन बनेगा, मार्का रही आज। पहले थी 17 जुलाई को, अब है आज 22 जुलाई। चंद घंटों के बाद ये जो फैसला आपके सामने आ जाएगा। दोनों जानिब से अरकान पार्लियामेंट को मुख्तलिफ होटलों में रखा गया। क्यों रखा गया कि बदइत्मादी की फ़िज़ा है। 178 हैं मुस्लिम लीग नून के पास, और जो 88 बल्कि 87 समझ लें वो हैं PTI और उनके इत्तेहादियों के पास, काफ लीग के पास। परवेज़ इलाही उनके उम्मीदवार हैं। हमजा शहबाज इधर हैं। हमजा शहबाज की हुकूमत बचेगी नहीं बचेगी, बस चंद घंटों के बाद ये फैसला सामने आने वाला है। बड़े बड़े नारे लग रहे हैं, लेकिन चूँकि 17 जुलाई के जो रिज़ल्ट ने सबको घबरा के रख दिया, लिहाजा अब पेशन गोइयाँ नहीं चल रही। अब तो वक्त ही बताएगा गिनती किसकी बड़ी है। गिनती का खेल है। परवेज़ इलाही कह रहे हैं कि हमारी गिनती पूरी है। दूसरी जानिब से है कि हम तमाम आइनी ऑप्शन इस्तेमाल करेंगे और हमजा की हुकूमत बचाने की कोशिश करेंगे। मैंने पहले भी कहा था कि उनमें एतमाद ज़्यादा नज़र आ रहा है हुकूमत में, लिहाजा ऐसा लग रहा है जैसे अभी भी कोई चीज़ ऐसी है कि जिसमें वो खेल सकते हैं। बहरहाल सियासी मैदान है, खेलना चाहिए। सियासत के मैदान हो या खिलाड़ी का मैदान हो या अखाड़ा हो पहलवानी का, वहाँ से दौड़ लगाना कोई अच्छी बात नहीं है। ताहम आम लोगों का ख्याल ये था, मेरा भी ख्याल ये था कि जिस दिन पंजाब में इलेक्शन हारे थे उस दिन हमजा को इस्तीफ़ा दे देना चाहिए था और बैठ के सामने अपोजिशन करनी चाहिए थी। 1.5 साल में उनका ग्राफ बहुत बढ़ जाता। अपने भी जो पराए होने की कोशिश कर रहे हैं या नाराज़ हैं वो भी अपने साथ आ जाते हैं और उनको भी पता लग जाता कि हमारी हुकूमत का, हमारे लोगों का, हमारी पार्टी का, हमारे कायद का क्या बयानिया है और वफाकी हुकूमत किस तरह चल रही है। लेकिन उन्होंने नहीं मुनासिब समझा, क्योंकि सियासत में कोई चीज़ आखिरी नहीं होती। आज आखिरी राउंड चल रहा है, यानी पहला राउंड हो चुका है। पहले राउंड में मार कुटाई हुई थी, जो वज़ीर आला का इंतखाब हुआ था उस पर शोर मचाया गया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इजाज़त दी कि 22 तक को ये फ़ैसला होगा। पहले 17 के इलेक्शन पे लोगों की नज़रें थी, वो तो उनके हक़ में चला गया PTI के। लेकिन अब जो है आज का दिन जो है वो बड़ा अहम है। क्यों परेशान है PTI वाले? अक्सरियत उनके पास है, इसका मतलब दाल में कोई काला है, ख़तरा अभी भी लाहक है। उन्हें रात भी लाहौर में लिबर्टी चौक में बड़ा जलसा किया, और जलसा क्या, खिलाड़ियों को इकट्ठा किया। उसमें मुख्तलिफ निशानदेहियाँ की। इमरान खान साहब ने स्क्रीन पे खिताब भी किया लोगों से और लोगों को बताया कि आपने बाहर निकलना है। और आज इलेक्शन जब हो रहा है दोबारा वज़ीर आला पंजाब का, तो वहाँ पे भी कहा गया है, अपने खिलाड़ियों को उन्होंने कहा है कि आप फैसल चौक में इकट्ठे हों। लाहौर में D चौक तो नहीं है, लेकिन यहाँ फैसल चौक है, आप F चौक समझ लें। ये ABCD की चल रही है, YX की बातें हो रही है, कभी मामला बड़े इशारे किनारे चल रहे हैं, तो इशारों की सियासत चल रही है। तो आज फैसल चौक में उन्होंने अपने खिलाड़ियों को इकट्ठा किया है और वो कह रहे हैं वहाँ आएँ ताकि हम बताएँ कि अगर हमारा मैंडेट चोरी हुआ तो फिर हम क्या करते हैं। धमकी, एक धमकी नहीं, उन्हें कई धमकियाँ रात के खिताब में दी। उन्हें यह भी कहा कि अगला इलेक्शन अगर मौजूदा इलेक्शन कमीशनर हुआ तो हम नहीं लड़ेंगे। अच्छा भाई, अब हालांकि इसी इलेक्शन कमीशनर की मौजूदगी में इतनी सीटें उनको जीती, लेकिन अंदर से उनका दिल घबरा रहा है। क्यों घबरा रहा है ये मैं अगले विलाक में आपको बताऊंगा, क्योंकि इस वक्त जो है ना एक सिकंदर बहुत भारी था, यानी सिकंदर सुल्तान, अब आफ्ताब सिकंदर भी आ गया है। ये दो चीज़ें, दो सिकंदर मिल गए हैं, तो अब मुक़द्दर का सिकंदर जो है वो मसला बन गया कि कौन होगा। ये बातें आज खुल जाएंगी पंजाब के हवाले से, लेकिन मैं आपको 2-3 बातें बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि एक तरफ तो ये है कि जहाँ रखा गया ना PC में, जो PTI के और उनके जो हवारी हैं उनको रखा गया है, यानी इत्तेहादियों को, तो वहाँ बड़ा मौज मेला हो रहा है, जश्न का समा है। लेकिन चेहरे पता नहीं क्यों उतरे हुए हैं, मुँह लटके हुए हैं, क्यों लटके हैं ये नहीं मुझे पता। अब ये तो अल्लाह जाने क्या है। लेकिन जो इमरान खान की धमकी है वो फिर यही है कि मैं खिलाड़ियों को रोक नहीं सकता, फिर जो कुछ होगा उसकी सूरत हाल
آپ جانیں. ذرا یہ کہتے ہیں کہ جو 17 جولائی کا الیکشن ہوا وہاں بھی رزلٹ ادھر سے ادھر ہوا ہے. کیوں؟ انہی دھمکیوں کی وجہ سے. اب ادارے ان دھمکیوں سے کیوں بلیک میل ہو رہے ہیں یہ اللہ جانے، ہم نہیں جانتے ہیں کہ ان کے پاس کون سے راز ہیں جس پہ پہلے تڑی لگائی تھی. ایک دن پہلے الیکشن سے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ میں سب کچھ سامنے لے آؤں گا، اور پھر جناب رزلٹ کہیں سے کہیں ہو گیا کہ پی ٹی آئی والے پریشان ہوگا کہ اتنی سیٹیں کیسے مل گئیں. نون لیگ تو پریشان تھی، ان کے اتحادی تو پریشان تھے ہی. تو یہ معاملہ یہ آج پھر وہی صورتحال ہے کہ گزشتہ رات جو جلسہ انہوں نے لبرٹی میں کیا اس میں بے تحاشا دھمکیاں دی ہیں، اور دھمکیاں یہ دی ہیں اور ساتھ میں یہ کہا پھر اگر مینڈیٹ چوری ہوا، اگر ہمارا وزیر اعلیٰ نہ بنا، پھر کھلاڑیوں کو روکنا میرا کام نہیں. اور جو کچھ ہوگا اس کے ذمہ دار یہ لوگ ہوں گے جو لوگ یہ کر رہے ہیں. تو افسوسناک بات صورتحال ہے کہ دھمکیوں تک بات آئی ہے. خالی دھمکیوں تک نہیں، اکسانے کی باتیں ہے. اس کی وجوہات کیا ہیں؟ اس کا مطلب کہ کہیں نہ کہیں کوئی گڑبڑ ہے. بہرحال زیادہ چانسز یہی ہیں کہ پرویز الہی بن جائیں. اچھا پرویز الہی بن جائیں گے تو کیا ہوگا یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. اور اگر پرویز الہی نہ بنے تو کیا ہوگا؟ پرویز الہی نہ بنے تو پھر لڑائی جھگڑے شروع کر دیں گے، جیسے کہ اکسایا عمران خان صاحب نے اور کہا ہے کہ جناب پھر کھلاڑی گلیوں میں ہوں گے، سڑکوں پہ ہوں گے. لوگوں یعنی وہ جو جھنگ کا واقعہ ہے اس کو یاد کرے کہ وہ والی صورتحال آئے گی. اور جو ان کی خواہش ہے جس پہ ہمیں بار بار پوری قوم کو ڈرایا جا رہا ہے کہ سری لنکا کے حالات، تو پھر وہ والے مسئلے سامنے آ سکتے ہیں. ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، ایک قوم کی حیثیت سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن ہے تو افسوسناک بات کہ ہم استحکام کی باتیں کر رہے ہیں، ہم قومی یکجہتی کی باتیں کر رہے ہیں، ہم سیاسی استحکام کی بات کر رہے ہیں، ہم معاشی استحکام، معاشی چیزیں سب بھول گئیں. مہنگائی ختم، صرف ایک دوسرے کی لڑائی، ایک دوسرے کے گریبان ہاتھ ڈال رہے ہیں. تو ابھی جو ہے کاف لیگ والے یا پی ٹی آئی والوں کے چہرے کیوں لٹکے ہیں؟ اس میں بھی کوئی نہ کوئی راز ہوگی کہ ابھی خوف ہے، کوئی نہ کوئی کچھ ہو سکتا ہے. لیکن اگر حمزہ شہباز نہ بنے، پرویز الہی بن گئے، یہ تو گنتی سے ہونا ہے نا کہ جس کی گنتی پوری ہوگی وہ بن گیا. پرویز الہی بن گئے، مان لیا، بالکل ان کا حق ہے، ان کے پاس ووٹ زیادہ ہیں لہٰذا وہ اوتھ بھی اٹھا لیں گے. تو میں ایک بات آپ کو نشاندہی کر رہا ہوں کہ پرویز الہی کی حکومت بھی نہیں چل سکے گی. اور انڈر کرنٹ یہ فیصلے کر لیے گئے کہ اگر ان کو خطرہ لاحق ہوگا پھر میدان چوں دوڑ جان گے، نس جان گے. حالانکہ چودھریوں کا طریقہ نہیں گا، چودھری کبھی دوڑے نہیں، مل کے کھیڑ دینے یا نہیں کھیڑ دے، لیکن افہام و تفہیم کرتے ہیں. آصف علی زرداری نے کل ملاقات کیا ہے چودھری شجاعت سے، 7 گھنٹے کی 2 ملاقاتیں، ایک 3 گھنٹے کی، ایک 4 گھنٹے کی. اس سے پہلے بھی انہوں نے کہا، اور ان کو کہا بھی کہ جناب ہماری بڑی خدمات ہیں. پہلے تو میں نے پرویز الہی کے لیے راضی کیا تھا اپنا مریم کو، شہباز کو، نواز شریف کو کہ ان کو وزیر اعلیٰ مشترکہ بنا دیں، تو پرویز الہی صاحب دوڑ گئے. اور دوسری دفعہ اس سے پہلے بھی میں نے کام کیا تھا کہ آپ سے وعدہ کیا تھا آئی ایم دا مین آف ورڈ، یعنی لفظوں کا میں قیمت چکاتا ہوں، قیمت چکانے کا عادی ہوں، دوستی کرتا ہوں تو نبھاتا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے دور میں جب وعدہ کیا آپ سے تو آئین سے راستہ نکال کے نائب وزیر اعظم بنایا، ڈپٹی وزیر اعظم بنایا. پاکستان کی تاریخ میں 2 ہی ڈپٹی وزیر اعظم، ایک نور الامین جن کو ان کی خدمات کی وجہ سے بنایا گیا تھا، عہدہ نہیں تھا، اور ایک اس کے بعد پرویز الہی کو بنایا گیا یہاں اتحاد کی وجہ سے. تو یہ تو زرداری صاحب کا گلہ اپنی جگہ کہ پرویز الہی صاحب نے ان کو ڈچ کیا ہے، ان کے ساتھ زیادتی کی ہے، اور وہ کہتے ہیں یہ میری بے عزتی کی گئی ہے کہ میرے ساتھ جو وعدے کیے تھے وہ نبھائے نہیں گئے. بہرحال چند گھنٹے جب تک یہ آپ تک ویڈیو پہنچے گی شاید اور کم ٹائم ہو جائے گا، لیکن وقت تھوڑا سا ہے، مقابلہ سخت ہے اور مقابلہ بڑا گمبھیر ہے. اور سیاسی معاملات میں اگر پرویز الہی بن جائیں تو سیاست ذرا اور زور پکڑ جائے گی. لیکن اگر حمزہ شہباز کامیاب ہو گیا آئینی طور پر اور اپنی گنتی شو کرنے میں کسی بھی انداز میں ان کے پہ یقین نہیں رکھتا کہ کروڑوں لگ گئے، لاکھوں لگ گئے. پاکستان تو بحران کا شکار ہے، پاکستان میں تو پیسہ نہیں ہے، لیکن لوگوں کے پاس ہے، جن کے پاس کہتے ہیں کرپشن کا ہے، لوٹ مار کا، وہ ہے. اگر انہوں نے بولیاں کھول دی ہیں اور اس سے ہو گیا تب بھی ہم نہیں جانتے کیوں کہ جب جنگ اور محبت میں سب کچھ جائے ہوتی ہے. یہ لڑائی ہے، جنگ ہے، یہ تو اقتدار کی جنگ ہے، تو اس میں جو کچھ بھی جیسے بھی کرے. لیکن اگر حمزہ بنیں گے تو ذرا سا معاملات کچھ اور ہوں گے، پرویز الہی بنیں گے تو ٹف معاملات ہوں گے. تو لہٰذا پرویز الہی آخری حربہ کیا استعمال کریں گے کہ پنجاب اسمبلی توڑ دیں گے حلف اٹھانے کے بعد بھی، اس میں 10 دن لگے، 12 دن لگے، 20 دن لگے، تو پھر ان کی وزارت اعلیٰ زیادہ دیر نہیں چل سکے گی. کیونکہ حمزہ کا مقابلہ کرنا، مسلم لیگ نون کا پنجاب میں مقابلہ کرنا اتنا آسان کام نہیں ہے. اب دیکھیں میدان میں کون کھڑا ہوتا ہے، دوڑ کون لگاتا ہے، اور وقت کا بادشاہ کون بنتا ہے، یہ آنے والا وقت بتائے گا. چند گھنٹے، تھوڑا سا وقت رہ گیا ہے. بہرحال جو کچھ ہو اللہ کے لیے کہ کرم سے کچھ اچھا ہونا چاہیے، آپ کے لیے، ملک کے لیے، صوبے کے لیے. اور
پارلیمانی روایات کے لیے۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے ایک نئے عنوان کے ساتھ۔ آئین کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن بھی دبانا نہ بھولیں، بلکہ اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار کریں۔ سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔